والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وعن ثوبان قال: إنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبي فلا نبي بعد. معزز سامعین حاضرین جمعہ، اللہ رب العزت کا بڑا کرم اور اس کا احسان عظیم ہوا جو اس نے موسم کو بابرکت دن میں فریضۂ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے آنے کی توفیق عطا فرمائی. دعا کریں اللہ رب العزت ہم سب کو پنج وقتہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیے، میں آپ کے سامنے ایک عظیم مقصد کو لے کر حاضر ہوا ہوں. صرف شہادت حسین یہ دسویں تاریخ کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو میدان کربلا کے اندر بڑے دردناک طریقے پر شہید کیا گیا، صرف اس حیثیت سے ہم جانتے ہیں. حالانکہ اس دن کی یعنی دسویں محرم کی فضیلت بہت پہلے سے لیا گئی. حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں داخل فرمایا گیا تو دسویں محرم کیا تھا؟ دسویں محرم. اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پہ لنگر انداز ہوئی تو وہ دن بھی دسویں محرم کیا تھا؟ دسویں تاریخ کی. اسی طریقے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو نارے نمرود کے اندر ڈالا گیا اور اللہ رب العزت نے جو اسے گلے گلزار بنایا اور اس آگ سے جو آپ نکلے ہیں وہ بھی دسویں تاریخ. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو دریائے قلزم کے اندر پار کر گئے اور فرعونی غرق ہو گئے وہ دن بھی کون تھا؟ دسویں محرم کی تاریخ تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ان کے دشمنوں نے ان کو پکڑا اور پکڑنے کے بعد سولی دینے کی کوشش کی مگر اللہ رب العزت نے اسے زندہ آسمان پہ اٹھا لیا وہ دن بھی کون تھا؟ دسویں تاریخ تھی. اور قیامت جب آوے گی وہ بھی کون ہوگا؟ دسویں تاریخ ہوگی. اور امام حسین کی شہادت بھی اتفاق میں ایک دسویں تاریخ ہو گئی. لیکن اس دن کو ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ اس دن کو ہمیں روزہ رکھنا چاہیے. کرنا چاہیے روزہ. حدیث پاک میں آیا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں، مسلم شریف کی روایت ہے، افضل الصیام بعد شهر رمضان صوم شهر الله المحرم. اللہ کے رسول فرماتے ہیں رمضان کے مہینے کے روزے کے بعد سب سے افضل ہوگا محرم کا روزہ ہے. روزہ ہے محرم کا روزہ ہے. اور ایک دوسری حدیث ہے مسلم شریف کی روایت ہے، اس کے اللہ کے رسول فرماتے ہیں صوم یوم عاشورہ احتسب على الله ان يغفر سنة قبلها. یہ دسویں تاریخ کو یوم عاشورہ کو جو روزہ رکھتا ہے اللہ رب العزت سے میرا گمان یہ ہے، میں امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت اس بندے کی ایک سال پچھلے گناہ معاف کر، ایک دن کے روزہ سے اللہ رب العزت ایک سال پچھلے گناہ معاف کر دیں گے. روزہ رکھنی چاہیے نہیں چاہیے؟ اللہ کے رسول جب صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے مدینہ المنورہ تشریف لائے ہیں تو آپ نے دیکھا، آپ کے صحابہ نے آپ کو بتلایا کہ دسویں تاریخ کو یہودی بھی روزہ رکھتے، دسویں تاریخ کو یہودی بھی روزہ رکھتے ہیں. تو آپ نے پوچھا کہ تم روزہ کیوں رکھتے ہو؟ یہودیوں نے جواب دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو میرے نبی ہیں وہ دریا پار ہوئے تھے اسی دن، اس لیے ہم اس دن کو متبرک سمجھتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں. تو اللہ کے رسول نے فرمایا اپنے صحابہ سے خالفو فیہ الیہود، تم اس دن کے اندر یہود کی مخالفت کرو، یعنی روزہ تو رکھو مگر یا تو دسویں محرم سے ایک روز پہلے نبی محرم اور دسویں محرم کو روزہ رکھنا بھی دو دن ہو جائے، یا پھر دسویں محرم کو روزہ رکھ لو پھر گیارہویں رکھ لو تاکہ یہود کی مخالفت کیا ہو جائے، یہود کی مخالفت ہو جائے. اس لیے ہمیں دسویں تاریخ کا روزہ رکھنا ہے اور اس سے ایک پیچھے یا ایک آگے روزہ اور ملا لینا ہے. اس کے آگے جو ہم کرتے ہیں تاز
تازیہ بنانا، گول تاشے بنانا اور نچانا، اور اپنی عورتوں کو نچانا، نیٹ پہ ڈلوانا، بہو بیٹیوں کو بے پردہ کرنا، یہ سب حرام ہے۔ کیا بھائی حرام ہے؟ کیوں حرام ہے؟ اس لیے کہ آپ ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتلائیے، جس دن آپ کا بیٹا شہید ہوا ہوگا، اگر وہ دن آپ کو یاد ہے، اگر وہ دن آپ کی زندگی میں کبھی آ جائے اور اس دن آپ ڈھول تاشے لے کر بجاتے پھرے یا کوئی دوسرا بجاوے، آپ کے دل میں ٹھوس پہنچے یا نہیں پہنچے، آپ کو تکلیف ہوگی کہ یہ نہیں۔ نماز رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام حسین نے میدان کربلا کے اندر دشمنوں سے مخاطب ہوئے کہا تھا کہ سنو، اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گدھا آج موجود ہوتا تو عیسائی اس کی پرستش کرتے، پوجا کرتے، مگر تم کیسے مسلمان ہو کہ نواز رسول کو تم قتل کرنا چاہتے ہو؟ مگر دشمنوں نے ایک نہیں سنی اور نواز رسول کو پیاسے تڑپا تڑپا کے، بلکہ ملک پورے ان کے اہل خانہ کو پیاسے تڑپا تڑپا کر کے زمین پہ شہید کر دیا ہے۔ اب وہ دن آتا ہے، اس دن کو ہم اگر ڈھول اور تاشے کا دن بناتے ہیں اور ڈھول اور تاشے بجاتے ہیں، تازیہ کھیلتے ہیں، قسم خدا اقبال کی میدان حشر کے اندر جب جامع کوثر اللہ کے رسول تفسیر فرما رہے ہوں گے، وہاں سے ہمارا گزر ہوگا، اللہ کے رسول چہرے ملاویں گے، یہی وہ تھا کہ نواز رسول کی شہادت کے دن ڈھول اور تاشے بجا رہا تھا، یا جامع کوثر مل جائے گا، اللہ کے عرش کا سایہ نصیب ہو جائے گا؟ نہیں ہو سکے گا۔ اللہ کے رسول کے دل کو چھلنی کرنا ہے، اللہ کے رسول کے دل کو جو ہے ٹھیس پہنچانا ہے، اس لیے ہمارا توبہ کرنا ہے ان شاء اللہ، اس کے روزہ تو رہیں گے مگر ہم اور کو نہیں کریں گے ان شاء اللہ، کریں گے بھائی اللہ تعالیٰ حسن